کتاب الشفاعت سے نسخے کا وقت عذاب قبر سے حفاظت کے لیے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص جمعہ کے دن سورۃ الکاف کی تلاوت کا معمول بناتا ہے تو وہ عذاب قبر سے محفوظ ہو جاتا ہے اور اس کے رزق میں کبھی بھی کمی نہیں آتی۔